बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। डोनाल्ड ट्रंप का जंग बंदी के हवाले से एक मरतबा फिर बयान आ गया। एक तो डोनाल्ड ट्रंप ने नाकाबंदी की है और नाकाबंदी के ऊपर उन्होंने बहुत खर्चा भी किया, बड़े जबरदस्त इंतजामात किए हैं, लेकिन चाइना के जहाजों को कैसे रोकेंगे? जो ताकतवर ममालिक है उनके जहाजों को, बहरी जहाजों को कैसे रोकेंगे? क्या ईरान के साथ दोबारा एक फुल फ्लैज जंग में जाएंगे? ये सवालात अपनी जगह पे मौजूद हैं। अमेरिका के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं और उन्होंने सारे ऑप्शंस खुले रखे हुए हैं। अगर उन्हें दुनिया की सपोर्ट मिलती है या कोई बड़ी कामयाबी मिलने की उम्मीद पैदा होती है या कोई वॉर ट्रॉफी उनके हाथ में लगती है, जैसा कि यूरेनियम उनके हाथ लग जाए, तो ऐसे काम के लिए वो रिस्क ले सकते हैं। या इस जंग को लंबा लेकर जाना हो तो वो दूर रह के जंग लड़ना चाहेंगे, वो मजीद नुकसान अपना करवाना नहीं चाहेंगे। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप ने जो कहा, जो उम्मीद जाहिर की, वो एक सहाफी के साथ डोनाल्ड ट्रंप की बातचीत में सामने आई है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि ईरान के साथ हमारी बातचीत चल रही है और अगले 2 दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो सहाफी जिन्होंने बात की डोनाल्ड ट्रंप से, उन्हें डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वहां पे आपको रुकना चाहिए पाकिस्तान में। अभी ये सहाफी पाकिस्तान में, इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता किया कि हो सकता है कि अगले 1-2 दिन में कोई और डेवलपमेंट हो जाए, लिहाजा आपको वहां पे पाकिस्तान में रुकना चाहिए और हम मजीद, हमारा झुकाव है ईरान की तरफ बातचीत में और ये मुमकिन है कि आपको वहां रुकना चाहिए क्योंकि ईरान भी चाहता है कि बातचीत हो जाए। और साथ में उन्होंने कहा इसकी एक बड़ी वजह यह है कि फील्ड मार्शल इज डूइंग अ ग्रेट जॉब, यानी डोनाल्ड ट्रंप फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से बहुत खुश हैं और वो ये कह रहे हैं कि फील्ड मार्शल इज डूइंग ग्रेट जॉब, तो आपको वहां रुकना चाहिए, 2 दिन में कोई डेवलपमेंट हो सकती है। अमेरिका को एक मरतबा फिर फेस सेविंग के लिए पाकिस्तान की जरूरत पड़ी है क्योंकि हुकूमत जो अमरीकी है उसने जो काम डाला है डोनाल्ड ट्रंप के कहने पे, उसका कोई इम्पैक्ट आया नहीं है। मैं आपको बताता हूं कि इन्होंने कितना खर्चा किया है यहाँ पे एक ब्लॉकेज लगाने के लिए। अमरीकी नाकाबंदी में कुछ 10,000 मरीन्स इस्तेमाल हुए हैं, यानी 10,000 अमरीकी फौजी हैं जो नाकाबंदी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। 100 से ज्यादा अमरीकी लड़ाका तैयारे, एक तैयारा बरदार बड़ा बहरी बेड़ा जो है वो इस्तेमाल हो रहा है और 12 से ज्यादा जंगी बहरी जहाज इस सारे ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं, जिस ऑपरेशन के जरिए से आबने हुर्मुज़ के बैरूनी सतहों पे अमेरिका एक ब्लॉकेज लगा रहा है। सैटेलाइट से भी मुआवनत ले रहे हैं, जबकि ड्रोन्स की बड़ी तादाद भी वहां पे मौजूद है। तो ये डोनाल्ड ट्रंप का तरीकेकार है जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ये चाहता है कि वो अपनी नाकाबंदी को कामयाब बनाए। लेकिन क्या ये नाकाबंदी कामयाब हो रही है? मुबैना इत्तलात के मुताबिक चाइना का एक बहरी जहाज गुजर गया वहां से, ऑयल टैंकर, और अमेरिका कुछ नहीं कर पाया। 2 जहाज जो है वो ईरान से मजीद रवाना हुए। अब उनके बारे में अभी तक कोई इत्तला नहीं आई कि अमेरिका कुछ कर पाता है या नहीं कर पाता, लेकिन ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के अंदर ही शायद दोबारा मुज़ाकरात होंगे। हो सकता है वेन्यू तब्दील हो जाए, हो सकता है कि दोबारा मुज़ाकरात पाकिस्तान के अंदर ही हो। अगले 1 से 2 दिन में कोई ना कोई डेवलपमेंट होगी क्योंकि अमेरिका को जब भी फेस सेविंग की जरूरत पड़ेगी तो वो इस खित्ते में पाकिस्तान को इस्तेमाल करेगा क्योंकि पाकिस्तान के ईरान के साथ ताल्लुकात बचे हुए हैं और वो ताल्लुकात इसलिए बचे हुए हैं कि पाकिस्तान ने अमेरिका को अपने अड्डे नहीं दिए। अगर खुदा ना खास्ता इमरान खान साहब एब्सोल्युटली नॉट ना कहते और अमेरिका के पास पाकिस्तान के अड्डे होते तो मेरी बात याद रखिएगा, आज सिचुएशन बिल्कुल मुख्तलिफ होती। तो थैंक्स टू इमरान खान जिसने अड्डे नहीं दिए और आज पाकिस्तान एक न्यूट्रल कैपेसिटी में अमेरिका और ईरान के बीच में एक मुज़ाकरात करवाने की कोशिश कर सकता है। बहरहाल पाकिस्तान कितनी फेस सेविंग दे सकता है अमेरिका को, पहले भी पाकिस्तान ने पूरी कोशिश की है। ऐसा लगता है 1-2 दिन में दोबारा से पाकिस्तान में फिर मेला शेला लगेगा और फिर खबरें पाकिस्तान के अंदर से निकलेंगी। उम्मीद की जा सकती है कि कोई अच्छी सेंस प्रिवेल करे और अमेरिका और ईरान किसी ऐसे नतीजे में पहुंचे जिसके जरिए से जंग बंद हो जाए। लेकिन अमेरिका के जो माली मफादात हैं वो इतने बड़े हैं कि आप कुछ भी यकीन से कह नहीं सकते। मशरिक़े वस्ता में कुछ ना कुछ ऐसा अलार्मिंग जरूर हो रहा है या कुछ ऐसा बहुत बड़ा होने जा रहा है जिसकी तैयारियां हो रही हैं और ये इंटरनेशनल मीडिया और कुछ जो इमेजेस हैं वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं। कल के दिन में अमेरिकी एयरफोर्स का एक बहुत बड़ा एयरलिफ्ट ऑपरेशन हुआ है यहाँ खलीजी ममालिक में और ये रूटीन की कार्रवाई नहीं लगती। ये ऐसा लगता है कि बहुत बड़े पैमाने के ऊपर यहाँ पे अमेरिका के अंदर आमतौर चल रही है अमेरिकी एयरफोर्स की और उसमें कोई एयरलिफ्ट ऑपरेशन चल रहा है। अब देखें कौन सी चीजें लाई जा रही हैं, कौन सी चीजें ले जाई जा रही हैं। तो मशरिक़े वस्ता में जो चीजें हो रही हैं उस पर रशिया का एक स्टेटमेंट आया। रूसी सलामती काउंसिल का कहना है कि अमेरिका और इसराइल मुज़ाकरात को ईरान के खिलाफ जमीनी ऑपरेशन की तैयारी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और एक एजेंसी के मुताबिक अमेरिका खित्ते में अपनी फौजी मौजूदगी में इजाफा कर रहा है। 82वीं एयरबोर्न डिवीजन के दस्तों के साथ साथ एक और असॉल्ट जमीनी और बहरी हमला करने वाली और एक फोर्स है वो, और तैयारा बरदार बहरी बेड़ों की
जंगी ग्रुप तनाज़े वाले इलाके में भेजे जा रहे हैं। यानी वो कह रहे हैं इस तनाज़े वाले इलाके में बहुत सारे अमरीकी हथियार, उनके बेड़े, उनके फौजी और लड़ाइयों में हिस्सा लेने वाले मुख्तलिफ हथियार वहां पे पहुंचाए जा रहे हैं। पैगाम में कहा गया कि इनके बहरा अरब में पहुंचने का मुतवक्के वक्त बिल्कुल करीब है, बिल्कुल वही है जब 2 हफ्तों की जंगबंदी खत्म हो रही है। यानी ये रूसी सलामती कौंसिल ने इसके ऊपर इशारा दिया और उन्होंने कहा कि अमरीकी हथियार और अमेरिका की बहुत सारी चीजें मशरिक़ वस्ता में पहुंच रही हैं। और साथ ही साथ मैंने आपको बताया कि कुछ इमेजेस भी सामने आए हैं और सैटेलाइट के जरिए से भी ये चीजें क्लियर हुई हैं कि मशरिक़ वस्ता में एक्टिविटीज तेज हुई हैं। और ये भी रशिया की जानिब से दावा किया गया, रूसी सलामती कौंसिल की जानिब से जो दावा किया गया वो ये है कि 2 हफ्तों की डेडलाइन जिस वक्त खत्म हो रही होगी उस वक्त अमरीकी हथियार और साजो सामान फौजियों समेत बहुत बड़ी तादाद में मशरिक़ वस्ता में पहुंच जाएगा। ये एक बड़ा खेल हो सकता है जिसकी बारे में खबरदार किया है रशिया ने, यानी रूस का ये दावा है। अब देखते हैं कि होता क्या है। चाइना ने एक नया कानून मंजूर कर लिया है क्योंकि चाइना को इस बात का आइडिया हो गया कि हालात उस तरह के नहीं हैं जिस तरह के पहले थे। चाइना ने जो नया कानून पास किया उसके मुताबिक किसी भी मुल्क ने चीन के माशी मफादात या शहरियों के खिलाफ इकदाम किए तो चीन जवाबी कार्रवाई करेगा। चीन के वज़ीर आज़म ली कियांग ने खुद मुख्तारी, सलामती और माशी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नए कानून पर दस्तखत भी कर दिए हैं। चीन के सरकारी मीडिया के मुताबिक 20 शिक्कों पर मुश्तमिल नया कानून फौरी तौर पर नाफजुल अमल हो गया है। इस कानून के तहत किसी भी मुल्क ने चीन की माशी मफादात, शहरियों या इदारों के खिलाफ इकदाम किए तो चीन जवाबी कार्रवाई करेगा। अब आप यहां से अंदाजा कर लेना कि जब चाइना के जहाज गैर महफूज होंगे या उनके ऑयल टैंकर्स गैर महफूज होंगे तो ये उनकी मईशत के ऊपर एक अटैक है। और चीन ने कैटेगोरिकली कहा कि खुद मुख्तारी, सलामती और माशी मफादात का तहफ़्फ़ुज़, अगर यहाँ पे कोई पंगा होगा या हमारे शहरियों के साथ कुछ किया गया तो इस नए कानून के मुताबिक हम फौरी तौर पे इकदाम करेंगे। अब 20 शिक्के हैं इस कानून की और चाइना ने बड़ी जल्दी में या उजलत में आप कहें इस कानून को पास सिर्फ इसलिए किया है ताकि मुस्तकबिल करीब में अगर कोई प्रॉब्लम आती है, कोई बड़ा चैलेंज आता है अमेरिका की जानिब से या खित्ते में इसराइल की जानिब से, तो चाइना वो इकदाम कर सके जो वो करना चाहता है। तो उसके लिए ये कानून उन्होंने पास किया है। एक और खबर नाजरीन इंटरनेशनली खबरों की जीनत बनी हुई है और ये खबर आई है एक बैनुल अक़वामी इदारे की जानिब से। आलमी तवानाई एजेंसी है IEA, उसके सरबराह जो हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने कहा कि अप्रैल का जो महीना है वो मार्च से कहीं ज्यादा बदतरीन होगा। मोहतात अंदाजों के मुताबिक उन्होंने कहा जी किल्लत बढ़ती चली जाएगी। इस आलमी इदारे का अंदाजा यह है कि कोई भी टैंकर जब निकलता है तेल लेकर तो वो अपनी मंजिल तक कुछ 1.5 माह में पहुंचता है और लड़ाई को अब 1.5 माह तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। तो वो जो ऑयल टैंकर्स पहले से पहुंच चुके अपनी मंजिल पे, उन्होंने तो किल्लत नहीं होने दी, लेकिन अब किल्लत के असरात शुरू हो जाएंगे। यानी जिन ममालिक को पेट्रोलियम मसनूआत और गैस की किल्लत का सामना ज्यादा नहीं करना पड़ रहा था, उन्हें अब इस किल्लत का ज्यादा सामना करना पड़ेगा। और उन्होंने कहा यह तेल की किल्लत का सिर्फ एक आगाज है। और एक और दावा किया उन्होंने कि तारीख का सबसे बड़ा तवानाई का बहरान ये सामने आने वाला है। सस्ते तेल और गैस का दौर खत्म हो गया। ईरान जंग खत्म होने के बाद तवील अरसे तक ये दौर जारी रहेगा जिसमें सबसे बड़ा एक तवानाई का बहरान होगा। ये BBC ने भी इसको रिपोर्ट किया है। और अगर ये सूरत पैदा हो जाती है तो जो तरक्की पजीर ममालिक हैं जैसे पाकिस्तान है, इंडिया है, बांग्लादेश है या खित्ते के और बहुत सारे ममालिक हैं, उनके लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। अमेरिका और उसके आसपास जो ममालिक मौजूद हैं उनके लिए इतनी मुश्किल नहीं होगी क्योंकि अमेरिका वहां पे बहुत बड़े पैमाने पे प्रोडक्शन कर रहा है, लेकिन आलमी सतह पे तेल की कीमतें बढ़ेंगी और इससे अमेरिका मुनाफा कमाएगा। अब ये जो खित्ता है गल्फ, यहाँ के ममालिक ने ये फैसला करना है कि उन्होंने अमेरिका के साथ मिलकर इस लड़ाई को मजीद आगे बढ़ाना है इसराइल के मफाद में, या इस लड़ाई को खत्म करके खित्ते के मफाद में तिजारत को दोबारा से खोलना है, क्योंकि तेल की तिजारत से ही ये खित्ता पैसा कमाता है और यहाँ पे खुशहाली आती है। अगर ये तिजारत रुक जाती है तो सूरत हाल फिर आप जानते हैं सब कि किस तरफ जाएगी। नादरीन, इस मौके पे जो सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, उनकी जानिब से 3 वाज़ेह पैगामात अब सामने आ चुके हैं। ईरान के जो नए सुप्रीम लीडर हैं खामनाई, उनके 3 वाज़ेह मौक़िफ़ हैं जो अब हमारे सामने हैं। ये अब छप चुके हैं मुख्तलिफ मीडिया में। ये 3 पैगामात या 3 वाज़ेह मौक़िफ़ उनके क्या है। नंबर 1, हम अपने मुल्क पर हमला करने वाले मुजरिम जारहियत पसंदों को हरगिज़ सजा दिए बगैर नहीं छोड़ेंगे। ये बड़ा जारहाना स्टेटमेंट है कि हमारे मुल्क पर हमला करने वाले मुजरिम जारहियत पसंदों को हरगिज़ सजा दिए बगैर हम नहीं छोड़ेंगे। नंबर 2, हम इस जंग में होने वाले हर नुकसान के साथ साथ शोहदा के खून
اور زخمیوں کے زخموں کا معاوضہ یا تاوان ضرور طلب کریں گے. یہ بہت سخت سٹیٹمنٹ ہے ان کا. اور نمبر 3، ہم یقینی طور پر آبنائے ہرمز کے انتظام کو ایک نئی سطح پر لے جائیں گے. یعنی اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم کسی صورت اپنے جائز حقوق سے دستبردار نہیں ہوں گے اور اس معاملے میں پوری جو مزاحمت ہے وہ ہم ایک اکائی کی صورت میں اس کو تصور کرتے ہیں اور ہم مزاحمت جاری رکھیں گے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور یہ 3 چیزیں جب سامنے آئی اس وقت ایران کے سپریم لیڈر کی جانب سے، تو یہ ایک ایسی پوزیشن ہے جہاں مذاکرات کامیاب ہونا ذرا مشکل ہے، کیونکہ امریکہ کو وار ٹرافی چاہیے، انہیں فیس سیونگ چاہیے اور ایران کو بدلہ چاہیے. اب اس میں جو میڈیشن کرنے کے لیے یا سالسی کرنے کے لیے پاکستان جیسے ممالک بیچ میں ہیں، ان کی مشکل میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے. لیکن پاکستان بدستور یہی کوشش کر رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ کر کے ان ممالک کے بیچ میں امن قائم کیا جا سکے. ایک اور پرابلم جو امریکہ کو فیس کرنی پڑ رہی ہے، اور یہ جو رپورٹ آئی ہے یہ سپرنٹر پریس ایجنسی ہے SPA، انہوں نے یہ خبر جاری کی ہے. ان کی رپورٹ کے مطابق امریکی فوج میں قبل از وقت ریٹائرمنٹ لینے کا رجحان بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اور اس رپورٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ امریکی فوجیوں کا مورال بہت زیادہ گر گیا ہے اور پہلے سے دگنی تعداد میں امریکی فوجی قبل از وقت ریٹائرمنٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. یعنی پہلے وہ جتنے ریٹائرمنٹ کے لیے اپلائی کرتے تھے اپنی سروس میں، اب اس سے دگنی تعداد میں وہ ریٹائرمنٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. اور یہ تعداد دگنی ہوئی ہے ایران پر حملے کے بعد. اور خاص طور پہ اس میں مناب سکول میں جو بچوں کی شہادتیں ہوئی ہیں، چھوٹی بچیاں، معصوم بچیوں کی جو شہادتیں ہوئی ہیں، اس کی وجہ سے کافی احساس ندامت ہے یا گلٹ ہے امریکی فوجیوں میں. اور بڑی تعداد میں فوجی یہ وجہ سامنے رکھتے ہوئے وہ ریزائن کر رہے ہیں، اپنی نوکریاں چھوڑنے کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. یہ ایک نئی سچویشن ہے جس کا امریکہ کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب ناظرین، پاکستان کے اندر سے ایک بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. پاکستان میں یہ جو موجودہ حکمران ہے نا، تو انہوں نے بہت بڑے بڑے دعوے کیے تھے. ان کے یہ دعوے میرے سامنے پڑے ہوئے ہیں. میں یہ دعوے آج پھر دیکھ رہا تھا کہ جناب 100 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آئے گی. کبھی شہباز شریف بتا رہے تھے کہ 10 ارب ڈالر ہم لے کر آ رہے ہیں UAE سے سرمایہ کاری. کبھی بتا رہے ہیں کہ 22 ارب ڈالر ہم لے کر آ رہے ہیں سعودی عرب سے سرمایہ کاری. کبھی بتا رہے ہیں کہ 15 ارب ڈالر یا 7 ارب ڈالر ہم لے کر آ رہے ہیں قطر سے سرمایہ کاری. کبھی یہ جپیوں کی تصویریں ڈال رہے ہیں، کبھی یہ ملڑیوں کی تصویریں ڈال رہے ہیں، کبھی آذربائیجان سے جا کے تصویر ڈالتے ہیں کہ یہاں سے 2 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آ رہی ہے. کبھی طیب اردگان کو ملتے ہیں، کہتے ہیں یہاں سے سرمایہ کاری آ رہی ہے. کبھی یورپ میں جاتے ہیں، جو آدمی پاس سے گزرتا ہے اس کے ساتھ فوٹو بنا کے لگا دیتے ہیں کہ اتنے ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آ رہی ہے. جب یہ سارا پیسہ اکٹھا کیا تو یہ لگ بھگ 100 ارب ڈالر بنتے تھے، جس کی سرمایہ کاری یہ لوگ پاکستان میں لانے کے دعوے کر رہے تھے. یہ پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا کہ امریکہ یوکرین سے محض 400 سے 500 ارب ڈالر کے معدنی دھاتوں کا معاہدہ کرنا چاہتا ہے. پاکستان نے کہا کہ ہمارے پاس 1 خرب ڈالر کے ایسے ذخائر موجود ہیں. امریکہ اگر سرمایہ کاری کرے تو ہر سال 10 سے 15 ارب ڈالر کا فائدہ حاصل کر سکتا ہے، اور یہ سلسلہ 100 سال تک جاری رہے گا. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا واشنگٹن میں پاکستانیوں سے خطاب. دوست ممالک پاکستان میں 27 ارب ڈالر کا سرمایہ کاری کریں گے. احسن اقبال گورنر سندھ نے کہا جناب کہ ہم ایسی کارروائی ڈالنے جا رہے ہیں کہ ہر سال 12 ارب ڈالر جو ہے وہ ہمیں ملیں گے پاکستان کی معیشت میں. یہ ایک اور جو لال ٹوپی والا ان کا وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ایٹم بم بیچیں گے، 5 بم ہم بیچیں گے سعودی عرب کو، 5 بم ہم بیچیں گے ترکی کو، اور دونوں سے 25-25 ارب ڈالر ہم لیں گے اور ہمیں کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا. کہانیاں سنا سنا کے انہوں نے قوم کو لگ بھگ کوئی 100 ارب ڈالر کی انہوں نے کہانی سنا دی کہ یہ اکٹھا کریں گے. پاکستان میں آیا کتنا؟ 1 ارب ڈالر بھی سرمایہ کاری کے طور پہ پاکستان میں نہیں آیا. اب محسن نقوی نے ایک سٹیٹمنٹ دے دیا جو پاکستان کا وزیر داخلہ ہے، اور ان کی جو قابلیت ہے وہ عاصم منیر کے بہت قریب ہونا ہے. عاصم منیر سے ان کے بڑے شاندار فیملی کے تعلقات ہیں، فیملی ریلیشنز ہیں، جن کی بنیاد پہ ان کو بہت سارے عہدے ملے ہوئے ہیں. تو محسن نقوی صاحب نے 100 ارب ڈالر کی کہانی سنا دی کہ وہ پاکستان سے پچھلے 4 سال میں نکل گئے. یعنی رجیم چینج آپریشن کے بعد سے لے کر اب تک یہ تو دعویٰ کرتے تھے پاکستان میں سرمایہ کاری لے کر آئیں گے، الٹا رجیم چینج آپریشن کے بعد سے لے کر اب تک ہوا کیا کہ پاکستان سے سرمایہ نکل گیا. اور پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی نے جو عاصم منیر کے بہت قریب ہے، اس نے خود سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے یہ کہا کہ 100 ارب ڈالر پاکستان سے نکل گئے، اور پھر یہ بھی کہہ دیا کہ 2 بندے پکڑیں گے تو یہ کریں گے اور وہ کریں گے اور پتہ لگ جائے گا اور ہم ڈھونڈ لیں گے، اب یہ پیسہ پاکستان واپس لے کر آؤ. تو وہ لوگوں کو دھمکا بھی رہے ہیں، کہانی بھی سنا رہے ہیں. بندے اٹھا کے تو یہاں تک پاکستان کو پہنچا دیا. اس کو جبری لاپتہ کرو، اس کو جبری لاپتہ کرو، وہ الیکشن لڑنے جا رہا ہے اس کو جبری لاپتہ کرو، وہ بلوچ ہے وہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھا رہا ہے اسے جبری لاپتہ کرو، وہ قبائلی ہے وہ اپنا حق مانگتا ہے، وہ اپنی معدنیات میں حصہ مانگتا ہے، اس کو جبری طور پہ لاپتہ کرو،
وہ آدمی پانی مانگتا ہے اس جبری طور پہ لاپتہ کرو، یہ شخص انصاف مانگتا ہے، یہ عورت یہ مانگتی ہے، اس کو بھی جبری طور پہ۔ انہوں نے بندے اٹھا کے پاکستان میں تباہی پھیر دیے۔ اب یہ کہتے ہیں یہ اور بندے اٹھائیں گے۔ دیکھیں پاکستان میں انہوں نے کیا دعویٰ انہوں نے کیا تھا کہ یہ پاکستان کو آگے لے کر چلیں گے۔ $100 ارب کی انویسٹمنٹ پاکستان میں لانے کا انہوں نے دعویٰ کیا۔ SIFC بنائی، آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کا ویژن۔ $1 کی پاکستان میں سرمایہ کاری آئی نہیں، قرضے لے کے پاکستان کی کمر ٹوٹ گئی اور پاکستان سے بھاگ گئے، پیسہ بھی لے کر بھاگ گئے۔ $100 ارب خود وہ کہہ رہے ہیں پاکستان سے باہر چلا گیا 4 سال میں، ہم کوئی پیسہ پاکستان میں لا نہیں پائے، اور جو قیمتی پاکستانی ہے وہ بہت بڑی تعداد میں پاکستان چھوڑ کے پاکستان سے باہر چلے گئے، یعنی 34 لاکھ پاکستانی بیرون ملک جا چکے ہیں۔ یہ پہلے اتنی بڑی تعداد میں نہیں جاتے تھے۔ 2022 میں جب رجیم چینج آپریشن کیا تو 8 لاکھ سے زائد پاکستانی اسی سال نکل گئے۔ 2023 میں 8.5 لاکھ پاکستانی نکل گئے، 2024 میں 7.5 لاکھ پاکستانی نکل گئے، 2025 میں 7.5 لاکھ پاکستانی نکل گئے۔ اب 2026 میں اتنی پابندیاں انہوں نے لگائیں، 25 اور 26 میں پاکستانی ابھی بھی پاکستان سے نکلتے جا رہے ہیں، پاکستان کو چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں۔ یہ PMLN تباہی بہت پھیرتی ہے۔ 2015 میں جب ان کی حکومت تھی نا تو 2015 میں 9.5 لاکھ پاکستانی ایک سال میں پاکستان چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ 2014 میں بھی ان کی حکومت تھی، 7.5 لاکھ پاکستانی پاکستان چھوڑ کے چلے گئے تھے۔ 2016 میں بھی ان کی حکومت تھی، 8.5 لاکھ پاکستانی پاکستان چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ 2017 میں 5 لاکھ پاکستانی پاکستان چھوڑ کر گئے جب نواز شریف کا برا وقت شروع ہوا۔ عمران خان کا دور بھی دیکھ لیتے ہیں۔ 2018 یہاں 3.5 لاکھ پاکستانی پاکستان سے چلے گئے، 4.25 لاکھ لگ بھگ۔ 2019 میں 6 لاکھ سے زائد پاکستانی پاکستان چھوڑ کر چلے گئے۔ 2020 میں 3.25 لاکھ پاکستانی پاکستان چھوڑ کر چلے گئے۔ 2021 میں 3.25 لاکھ۔ تو تعداد کتنی کم ہو گئی تھی ان سالوں میں، یعنی آدھی تعداد رہ گئی تھی ان سالوں میں جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی۔ اور اب پاکستانی پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں، کوئی سرمایہ کاری پاکستان میں نہیں آ رہی۔ پاکستان میں نہ صرف ڈرین ہو رہا ہے بلکہ لوگ اپنا پیسہ لے کر پاکستان سے نکلتے چلے جا رہے ہیں۔ جیسے لوگوں کا داؤ لگتا ہے لوگ پیسہ پاکستان سے باہر نکالتے ہیں۔ کوئی پاکستان میں پیسہ لانا نہیں چاہتا، یہ اغوا کرتے ہیں، مارتے ہیں، کوٹتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں، لوگوں کے بینک اکاؤنٹ بند کر دیتے ہیں، ان کی فیملیوں کے بینک اکاؤنٹ بند کر دیتے ہیں، جس کو دل کرتا ہے ایجنسیاں اٹھا لیتی ہیں۔ یہ بھی نہیں دیکھتے کہ اس آدمی کے پاس پاسپورٹ کسی اور ملک کا ہے، اس کو بھی اٹھا لیتے ہیں۔ 4-6 دن کا رگڑا تو یہ کسی بھی ملک کے شہری کو دے دیتے ہیں پاکستان میں۔ کئی ممالک یہ کہہ چکے ہیں جس نے جانا ہے پاکستان میں وہ اپنی ذمہ داری پہ جائے پاکستان میں، ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ امبیسیاں منع کر دیتی ہیں کہ آپ پاکستان میں اپنی ذمہ داری سے جائیں، وہاں ایجنسیاں اغوا کر لیتی ہیں۔ 1 لیٹر پیٹرول کے اوپر اس وقت ہر پاکستانی $211.26 کا ٹیکس دے رہا ہے۔ $211.26 کا ٹیکس دے رہا ہے ہر پاکستانی 1 لیٹر پیٹرول کے اوپر۔ اور جب تک پاکستان میں جرنیلوں نے ملٹری آپریشن نہیں کیا تھا، رجیم چینج آپریشن جو ملٹری نے کیا تھا پاکستان میں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، بیچارے فوجیوں کا کیا قصور ہے، وہ تو ملازم پیشہ لوگ ہیں، وہ تو بیچارے لڑائی لڑتے ہیں۔ یہ تو جرنیلوں کی خواہشات ہوتی ہیں، ان کی ایکسٹینشنز ہوتی ہیں، ان کے فائدے، ان کے مفاد ہوتے ہیں، جس کے لیے یہ پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں۔ تو وہ جب انہوں نے یہ کیا تھا نا رجیم چینج آپریشن، تب $150 کا پیٹرول ملتا تھا 1 لیٹر، اور آج اسی پیٹرول پہ جو عالمی منڈی میں اس دور سے بہت سستا ہے، آج صرف $211.26 ہم ٹیکس دے رہے ہیں۔ پیٹرول کی قیمت الگ ہے، $211.26 صرف ٹیکس ہے، اس میں پیٹرول کی قیمت نہیں ہے، یہ ہم دے رہے ہیں 1 لیٹر کے اوپر۔ اور عمران خان کے دور میں پیٹرول اس سے زیادہ مہنگا تھا عالمی منڈی میں، اور ہم کتنا دے رہے تھے؟ $150 کا میں لیٹر مل رہا تھا۔ تو یہ رجیم چینج کیا تھا اس وقت جنرل بابر نے، جنرل باجوہ نے، جنرل فیض نے، جنرل ندیم انجم نے۔ انہوں نے بڑی کہانیاں سنائی تھی لوگوں کو، جناب اب تو حالات بہت اچھے ہو جائیں گے، دودھ اور شہد کی نہریں بہہ جائیں گی۔ یہ پاکستان کی اکانومی کی حالت کی کہ پاکستان کا وزیر داخلہ خود پاکستانیوں کو اب بتا رہا ہے کہ جناب فکر ہی نہ کریں، $100 ارب پاکستان سے نکل گیا اور وہ پیسہ واپس لانا چاہتے ہیں۔ یہ $100 ارب کتنا ہوتا ہے پتہ؟ چائنا نے 12-15 سال پاکستان میں پیسہ لگایا، $60 ارب کے آس پاس لگا، اور وہ پیسہ اتارنا کس نے؟ پاکستانیوں نے اتارتا، اور $100 ارب 4 سال میں پاکستانیوں کا پاکستان سے نکل گیا۔ یہ محسن نقوی نے کہا، اندازہ کریں آپ یہ کتنے مہنگے پڑے پاکستانیوں کو، آپ یہاں سے حساب لگا سکتے ہیں۔ اور آج بھی ان کے اندر صرف ایک ضد ہے، ایک سابق وزیر اعظم ہے جس کو عوام پسند کرتی ہے، جس نے اپنے طرز حکمرانی سے ثابت کیا کہ وہ ان سے بہتر ہے۔ اس نے کورونا کے ساتھ بہترین پرفارم کیا، اس نے عالمی وبا کے ساتھ لڑائی کی، بین الاقوامی سطح پہ اس نے جو کچھ کیا آج پاکستان کو اس کا فائدہ ہو رہا ہے۔ اس نے سب سے پہلے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا، آج یورپی ممالک بھی وہی کہہ رہے ہیں۔ ایران بھی اس کی پالیسی میں چل رہا ہے، اس کو دنیا میں عزت مل رہی ہے، بلکہ ایران کے روپے کی قدر بڑھ رہی ہے جنگ کے دنوں میں۔ تو عمران خان وہ آدمی ہے جس نے عالمی سطح پہ اسلاموفوبیا کے خلاف آواز اٹھائی تھی۔ عمران خان وہ آدمی ہے جس نے عالمی امن کے لیے ہر دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ وہ آدمی ہے جس نے پاکستان میں یکساں نظام تعلیم دیا تھا،
جس کو بعد میں بدل دیا گیا. وہ آدمی ہے جس نے ہر آدمی کی جیب کے اندر ایک ہیلتھ کارڈ ڈال دیا تھا کہ جاؤ جا کر جتنا مرضی مہنگا علاج جس مرضی اسپتال سے کرواؤ. وہ آدمی ہے جس نے پناہ گاہیں دی تھی اور اب یہ ایک ایک کر کے گرا رہے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ کتنی دشمنی ہے ان کو عوام سے کہ اس نے عام اور غریب آدمی کے رہنے کے لیے پناہ گاہیں بنائی. یہ پناہ گاہیں گرا رہے ہیں اور جو مزدور گرا رہے ہیں وہ کہتے ہیں جناب ہم یہیں پہ رات کو رہتے ہیں, مجبوری ہے, اب ہم اس کو گرا رہے ہیں کیونکہ ہمیں حکم آ گیا حکومت کی جانب سے. لنگر خانے بند, پناہ گاہیں بند, غریبوں کا ہیلتھ کارڈ بند, احساس پروگرام بند. جو عمران خان نے بہتر کام کیا عوام کے لیے, غریبوں کے لیے, وہ سارے کام انہوں نے ایک ایک کر کے بند کیے. اور عمران خان جو غریبوں کے لیے کام کر رہا تھا وہ بھی بند. اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے, ملنے ہی نہیں دیتے. ان کو سمجھ آتی ہے کوئی منطق ہے یہ؟ اور دنیا کے کسی قانون میں کسی ملک میں جا کر آپ دیکھ لیں, آپ یہ کہانی سنائیں گے لوگ حیران ہو جائیں گے. میں یہاں ایئرپورٹ سے واپس آ رہا تھا, صومالیہ کا ایک ڈرائیور تھا, وہ میرے ساتھ بات چیت کرنا شروع ہو گیا اور وہ بطور مسلمان وہ میرے ساتھ اس کا لگاؤ ہو گیا, وہ باتیں کر رہا تھا میرے ساتھ. اس نے مجھے پوچھا عمران خان کے بارے میں, وہ نہیں جانتا تھا کہ میں جرنلسٹ ہوں. اس نے مجھے عمران خان کے بارے میں پوچھا, میں نے بتایا وہ جیل میں ہے. تو اس نے پوچھا اس کی کیا حالت ہے, میں نے بتایا. تو اس نے کہا کہ یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں جو پاکستان میں یہ کر رہے ہیں, انہیں نہیں پتا کہ انہوں نے جا کے اللہ کو جواب دینا ہے, ان سب کو اللہ کے سامنے پیش ہونا پڑے گا, یہ ان کو ڈر نہیں لگتا. یہ وہ ایک صومالیان ڈرائیور نوجوان تھا, وہ مجھے یہ کہہ رہا تھا. اندازہ کریں آپ کہ لوگوں کو کتنی فکر ہے اللہ کے حضور پیش ہونے کی, اور یہ ظالم انہیں ڈر ہی کوئی نہیں ہے. اس کی آنکھ ضائع کر رہے ہیں, اس کی بیوی کو سزا دے رہے ہیں, عورتوں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے. کیسی بے شرمی اور ہٹ درمی ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ خواتین کو لڑائی میں مت لاؤ. میں ہمیشہ کرتا ہوں کہ کسی کی فیملی تک مت جاؤ.